Perdigari Kerim Farmaman Kuntu Samiya Ullazi Yasmu Bi جب میرا یہ بندہ مجھے محبوب ہو جاتا ہے پھر کان اس کے ہوتے ہیں سننا میرا ہوتا ہے کان گئے مسند بوزن گو میون بوزن گو میون ٹاٹو عزیزو آج مجھے سمجھ آ گیا سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ مائچ مدینہ طیبہ اسمز ممبر اس پیٹھن خلافت کس مسند اس پر چی جلوہ فروز حضرت ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو چک سوزمت شہر نہاوند کو چک سوزمت شہر نہاوند اور سوزمت شکن جہاد کرنے خاطر مدینہ اسمز جمعہ دو خطبہ دیوان فاروق اعظم دوران دی خطبہ چھ فرماوا یا ساریت الجبال یا ساریت الجبال اے ساریہ پہاڑ کینے ہوئی پہاڑ کینے ہوئی دشمن سمجھ وے وا پان کچے حضرت ساریہ کچو شہریا نہاوان شیخ عبدالحق محدث دانوی رحمتہ اللہ علیہ بیان فرماوا فرمان تو شپائی نہاوان کچو فرماوا نہاوان در ایران صوبہ آذربائیجان از بلاد جبال است از مدینہ با یک ماہ جانت ورسید دپانن یچو نہاوان ایران اک صوب آذربائیجان اک صوب اخ اگر مدینہ پٹوس گور سوار نیرا اور واتن سوسس لگا اخریت اور واتن سوسس لگا یہ تو دوری چھو حضرت ساریہ فاروق اعظم سب کا چھو کمنٹری بنا مدینہ طیبہ سند سمجھ وے وا گو اخ کیاز امس چھن چشم پن روز مسگی مگر بتی چھن حضرت ساریہ اس گوش پن گیا تمن تو چھ گوش تم سی بوزن خدا سن فاروق اعظم کرہ کٹ لایا مدینہ اس مس مائک پیٹھ نہ کی سمجھ وے وا با مائک ورے اور یوتا دور ایک مہینے کی مسافت پر ہے حضرت ساریہ اچھا حضرت ساریہ سوری بوزان سوری چھ بوزان اور جب ایک مہینے کے بعد وہاں سے قاصد آیا کاش چونان دبن اس کرے دشمنن مار یہ مائی پہاڑ اس پیت کی نت کر کھس حمل اگر نہ دستگیری کرے ہے مدینے پر سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ ٹاٹو عزیزو کیازے یا تجیگو بوزن آشی کات سمجھاوین میں سہل مگر عقید چک کمزوری اشی اعتواز پران ممچ موبائل لگے چناز کبر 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 احسن بوشا چناز بوشا میری آواز ان تک پہنچتی ہے ان کے کانوں تک بلکہ ہماری شکلیں وہ دیکھ رہے ہیں وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ مسجد میں کون کون بیٹھا ہے کون چنات پہ اعتراض اگر وہ بنے ہو یہ پیٹا چھو چانن یوکتا یت ونکن اسن عراق اس مزے ساسن یہ چھا کون شاہ اعتراض دپن برابر اسن چھا اگر وہ بن بغداد پیٹا چھو میون پیر تی چھا شاہ جلا بس ام سات کے چھ کسیان یوان وچت یہ بوجت چھا پزر کیا ہے جب تیرے 6000 والے موبائل میں اتنی طاقت ہے شاہی جلان کا عالم کیا ہوگا اور خود بذات رسول اللہ کا عالم کیا ہوگا ٹاٹو عزیزو زون تھائزو کنتو سمیع اللذی یسمو بی یہ سنتے ہیں ایم چھ بوزانن ایم چھ کان آسانی ہی مگر بوزن چھو پروردگاری کریم سن اتمو چھ زور پروردگاری کریم سن گچانن استعمال